زم کو زمین پہ ہم نے بسا دیا. آگے ارشاد ہوتا ہے وَتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو, اس اللہ سے ڈرو جس کے نام پہ تم سوال کرتے ہو. والارحام, اور جو رشتے ہیں رحم کے رشتے ہیں ان کا خیال کرنا. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا, بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ صرف میسج نہیں ہے, یہ پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے تم کیا کرتے ہو. یہ نہ سوچنا تمہیں یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا, اللہ تمہارا نگہبان ہے, اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. قیامت کے دن تم سے ان کے بارے میں پوچھا بھی جائے گا. فرمایا یہ میاں بیوی کا رشتہ, یہ اللہ فرماتا ہے یہ میرا نشانی ہے, ان کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا. اور تیسری آیا کریمہ, اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے جو نکاح کے خطبے پہ پڑھی جاتی ہے اس کا آغاز ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. وقولوا قولا سدیدا, جب بات کرو صاف صاف بات کرو, زومانہ بات نہ کرو, جب بات کرو اچھی بات کرو. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جو آدمی میاں بیوی کے درمیان, آج ہمارے گھروں میں میاں بیوی کے لڑائی جھگڑے, یہ بات ذہن میں رکھیں, حدیث پاک میں آتا ہے جو شخص میاں بیوی کے درمیان رسنا کرتا ہے, ایسی بات کرتا ہے جس سے میاں بیوی کے درمیان الجھنے پیدا ہو, کل قیامت کے دن وہ اللہ کی رحمت سے محروم رہے گا. اور جو آدمی میاں بیوی کو ملانے کے لیے بفرض محال جھوٹ کا کوئی کلمہ زبان پہ لے آتا ہے جس سے میاں بیوی آپس میں ملنے والے بن جائیں, تو حضور فرماتے ہیں اس کو بھی عبادت کا اللہ اجر عطا فرماتا ہے. اللہ کریم حضور نبی پاک علیہ السلام کی نالین عطر کا صدقہ میری اور آپ کی حاضری کو اللہ شرف قبولیت سے نوازے. اللہ کریم عزیزوں کی خوشیوں کو دوبالا فرمائے. آمین ثم آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.